واحد الذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يذلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. सबक नंबर 25 तक हम लोगों ने पढ़ा था ना। सबक नंबर 25 हो गया था पूरा। सबक नंबर 26 पढ़ना था। ये वक्त का बयान, गोल निशान, ये हम लोगों ने पढ़ा था ना। ये समझ में आ गया था ना सबको। आ गया था ना। कोई डाउट था इसमें? आवाज नहीं जा रही है? मेरी आवाज पहुंच रही है? कोई तो बताए। आवाज आ रही है उस्ताद। आवाज आ रही है तो फिर खबर कर दिया करें, या फिर कंफ्यूजन होता है। नहीं? तो सबको समझ में आ गया था ना ये सबक। सबक नंबर 25 जो पढ़ाया गया था, अब आगे हमें पढ़ना है। ठीक है, पढ़ा जाए आगे सबक नंबर 26। मुझे उर्दू नहीं आती पढ़ना। उर्दू नहीं आती? जो मैं बोल रहा हूँ वो तो समझ में आ रहा है ना। हाँ वो तो आ रहा है। हाँ, पढ़ना नहीं आता उर्दू, लेकिन उर्दू समझना तो मुश्किल है ना। तो मैं बोलूंगा, आपको पढ़ना नहीं है, मैं पढ़ाऊंगा उसमें। फिर इसका भी हल निकाला जाएगा इंशाल्लाह। चले चले फिर पढ़ते हैं। देखिए, सबक नंबर 26, अलामात वक्फ। वक्फ के माने ठहरना, अलामत के माने निशानी। हाँ, कि जहाँ ठहरा जाए उसकी निशानी क्या होगी, उसकी अलामत क्या होगी, उसका सिंबल क्या होगा। हाँ, तो एक तो हम लोगों ने पढ़ा गोल निशान जो होता है, जिसको आयत कहते हैं। इस सबक से पहले जो हम लोगों ने पढ़ा था वो क्लियर हो गया। और इसी तरीके से कहाँ रुकना है, तो रुकने की क्या हालत होगी, मतलब कैसे रुका जाएगा। क्योंकि हम जहाँ भी रुकेंगे उसके आखिरी हरफ पर कोई ना कोई हरकत होगी। तो उस हरकत को हम क्या शक्ल देंगे, उसकी क्या सूरत होगी, हम लोगों ने पढ़ा कि जब भी हम रुकेंगे, कहीं वक्फ करेंगे, कहीं ठहरेंगे, तो हमें तो ठहरना है गोल निशान पर, इस आयत पर ठहरना है। और बीच में भी हम जब कहीं रुकें तो जबर जेर पेश, दो जेर दो पेश, इन पर अगर रुकना हो तो इस हरकत को हम आखिरी में साकिन कर देंगे, जज्म कर देंगे और फिर वहां ठहरेंगे। इसी तरीके से दो जबर हो तो दो जबर को अलिफ में बदल देंगे। और इसी तरीके से, और गोल ता अगर आखिर में आ जाए तो हम उसको हा में बदल देंगे अगर वहां रुकना होगा तो। उसकी मिसालें भी हम लोगों ने पढ़ी। हम्म जैसे अलकारियातु, यहाँ पे गोलता है तो हमें यहाँ रुकना है, तो अलकारियातु नहीं पढ़ेंगे, हम अलकारिया उसको हा कर देंगे। हम्म इसी तरीके से
अलम तर कैफ फ़अल रब्बुक बिअस्हाबिल फील, वहाँ बिलफील ही है लेकिन हम वहाँ रुकेंगे, तो हम बिलफील अस्हाबिल बिअस्हाबिल फील। इसी तरीके से जहाँ कहीं भी जबर जेर पेश, दो जेर दो पेश, ये अलामतें आएंगी तो हम उस पर जज्म देकर रुकेंगे। तो ये चीज़ें हमने इस सबक से पहले हमने पढ़ा। तो एक अलामत हम लोगों ने ये पढ़ा कि गोल निशान जो है उस अलामत को आयत कहते हैं, वहां ठहरना चाहिए। और इसी तरीके से हमने एक अलामत ये भी पढ़ा है सत्ता, पहले हम पढ़ चुके हैं। बहरहाल हम आगे सबक में अपने चलते हैं। यहाँ जहाँ कहीं भी कुरान मजीद में ठहरना होगा, जहाँ नहीं ठहरना होगा, वो चीज़ें इस सबक में आपको पढ़ाया जाएगा। जब आप कुरान पढ़ती होंगी या कुरान जब आप पढ़ते होंगे तो आप देखते होंगे कि कुरान मजीद में बहुत सी जगह आयत के अलावा, एक तो होता है कि आयत जो आप सबको मालूम है ना, आयत के अलावा भी बहुत सी जगह छोटे छोटे हरूफ में कहीं लाम लिखे हुए मिलेंगे आपको अलग। ये मतलब वो कलिमा नहीं है उस जुमले उस सेंटेंस में नहीं, जो कुरान मजीद का कलमा है उसमें नहीं, उसके बीच में कहीं कहीं आपको कहीं ता लिखा हुआ मिलेगा, कहीं जीम मिलेगा, कहीं जा मिलेगा, कहीं मीम मिलेगा। होता है कि नहीं? होता है ना? जी जी शेख, होता है। थोड़ा नेटवर्क का आवाज, प्रॉब्लम है, सुनने नहीं आ रहा, आवाज आवाज नहीं आ रही थी। मेरी आवाज नहीं जा रही है? जी मेरे पास नेटवर्क का प्रॉब्लम है, अभी तो क्लास ऑफ हो गई फिर ऑन हो गई। अच्छा। जी शेख, अभी तो आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह आ रही ठीक है। चलिए, हाँ तो सुनिए, तो जैसे आप लोगों को इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा, तो वो क्यों लिखा होता है, उसकी क्या वजह है? हाँ, तो वही चीज इस सबक में हम पढ़ेंगे कि वो क्यों लिखा होता है। है। जी देखिए, सबक नंबर 26, अलामत वक्फ ना। अलामत के माने निशानी होती है, सिंबल होता है, यानी वो निशानी जो बनी हुई है ता जीम, उसको अलामत आप समझ लें। वक्फ, वक्फ के माने ठहरना। हाँ, कुरान मजीद की तिलावत करते वक्त इन अलामात को जहन में रखें। यानी कुरान मजीद जब आप पढ़ें तो ये अलामात अगर अभी तक आपको नहीं मालूम है कि क्यों होते हैं, तो अब उनको जहन में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उनको जहन में नहीं रखा जाएगा तो उनकी वजह से हमारी तिलावत में बहुत सारी गलतियां हो सकती हैं। क्योंकि इन अलामत का जो मतलब है, उसका मतलब यही है कि किसी अलामत पर रुकना है, किसी पर नहीं रुकना है। तो हम जहाँ नहीं रुकना है अगर वहाँ रुक गए, और जहाँ रुकना था अगर वहाँ नहीं रुके, तो उसमें क्या हो जाएगा कि माने, बहुत सी जगह माने बदल जाएंगे, जो माना होता है वो माना तब्दील हो जाएगा। तो इसलिए, क्योंकि हमारी ज़बान अरबी नहीं है, हम अरबी समझ नहीं सकते, हम अरबी बोल नहीं सकते, बस इसको हम तिलावत करते हैं कुरान मजीद को सवाब के लिए। तो हमें ये नहीं पता चलता कि हम ये तो पढ़ लेते हैं कि जैसे अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम, कि हमें कहाँ ठहरना है कहाँ नहीं ठहरना है, हम तिलावत तो कर लेते हैं। लेकिन हमें ये नहीं पता चलता कि इनमें कहा क्या गया है, ये कहना क्या चाह रहे हैं ना। जैसे हम अपनी ज़बान उर्दू बोलते हैं, या फिर किसी की ज़बान इंग्लिश है, कोई इंग्लिश बोलता है, या फिर हमारे अपने मुल्क में अदर अदर स्टेट में अदर अदर ज़बानें हैं, तो इंसान अपनी ज़बान जब बोलता है तो वो समझ जाता है कि हम कौन सा जुमला बोलकर ठहरेंगे, कहाँ नहीं ठहरेंगे, किसका क्या माना होगा। लेकिन अरबी हम नहीं जानते, इसका मतलब हम नहीं जानते, इसलिए हमें जानना बहुत ज़रूरी है ना, क्योंकि अगर नहीं जानेंगे तो गलतियां हो जाएंगी। और कुरान कोई ऐसी किताब नहीं है कि जहाँ गलती हो जाए तो कोई बात नहीं, ये अल्लाह का कलाम है, और इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है। और ज़रा सा भी माना इधर उधर हो जाएगा तो उसमें बड़ी दिक्कत हो जाती है। कहते हैं कि एक नुक्ते से खुदा जुदा हो जाता है, अगर ऊपर नुक्ता है तो खुदा होगा, नीचे नुक्ता है तो जुदा हो जाएगा। इसी तरीके से बहुत सी जगह ऐसी गलतियां हैं जहाँ इंसान ज़रा सी गलती अगर कर दे तो वहाँ माना ऐसा बदल जाता है कि इंसान कुफ्र तक पहुंच जाए, अगर जानबूझकर ऐसा करे तो। बहरहाल, तो इसीलिए हमें इसको ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है। जी शेख। देखिए, सबसे पहला जो आप लोग को ऊपर लिखा हुआ मिलेगा अलामत, फिर उसके बाद लिखा है वजाहत। हम्म यानी जो अलामत है, जो निशान है, उस निशान की वजाहत आगे मुसन्निफ ने, किताब लिखने वाले ने लिखा है। तो सबसे पहले आपको लिखा हुआ मिल रहा है गोल निशान। गोला निशान आप लोग को दिखाई दे रहा है?
जी शेख दिखाई दे रहा है। हाँ हाँ, तो ये गोल निशान ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो आगे लिखा है इस अलामत को आयत कहते हैं। इस अलामत को आयत कहते हैं। आयत कहते हैं। कुरान मजीद में जहां कहीं भी ये आपको दिखे तो यहाँ रुकना ही चाहिए। अगर दो तीन आयत हम एक साथ मिलाकर भी पढ़ लेते हैं तो कोई मसला नहीं, लेकिन बेहतर यही होगा, जैसे कुरान मजीद में कहा गया है जगह सूरह मुज़म्मिल में, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, के कुरान को ठहर ठहर कर आराम से तरतील के साथ, तरतीब के साथ मतलब उसको पढ़ा जाए तो और बेहतर होगा। तो जहाँ आयत हो वहाँ इंसान को रुकना ही चाहिए। एक आयत पूरी हो गई तो वहाँ इंसान ठहर जाए, फिर दूसरी आयत की शुरुआत इंसान दूसरे सांस लेकर पढ़े। तो इस निशान को आयत कहते हैं, ठीक है। दूसरा जो लिखा हुआ है वो है मीम। मीम जो है ये क्या है, किस चीज की अलामत है? आपको बहुत सी जगह मीम लिखा हुआ मिलेगा ना। तो ये अलामत, इस अलामत को वक्फे लाजिम कहते हैं। वक्फे लाजिम कहते हैं। वक्फ के माने आप लोगों को मालूम है, पहले बता दिया गया है। लाजिम के माने हैं जरूरी, कंपलसरी, समझ लें आप इस तरीके से ना। वक्फे लाजिम, ये मीम जो लिखा है, जहां कहीं भी आपको मीम लिखा हुआ मिले तो आप समझ जाएं कि ये वक्फे लाजिम की अलामत है। अब इस अलामत को हमें क्या करना है? इस पर जरूर ठहरना चाहिए, इस पर जरूर ठहरना चाहिए। ये आयत के बीच में लिखा हुआ मिलेगा। देखिए, एक तो गोला गोल निशान जो है वो आयत है, हाँ। और ये जो निशान निशान जो आपको मिलेंगे, मीम ता जीम जा, ये आपको आयत के बीच में लिखे हुए मिलेंगे। बात समझ में आ रही है? जी जी शेख समझ में आ रही हाँ है। हाँ, तो ये मीम जहाँ कहीं भी आपको बीच में लिखा हुआ मिले तो आप समझ जाएं कि ये वक्फे लाजिम है, ये वक्फे लाजिम की अलामत है, इस पर जरूर ठहरना चाहिए। अगर न ठहरा जाए तो इख्तिमाल है कि मतलब कुछ का कुछ हो जाएगा। अगर न ठहरा जाए तो गुंजाइश है इस बात की कि वहां मतलब कुछ का कुछ हो जाएगा, यानी माना कुछ है तो उसका माना कुछ और हो जाएगा, अगर न ठहरा गया, मिलाकर पढ़ लिया गया तो। ठीक है। हाँ, इसकी मिसाल जैसे मैं अगर समझाऊं उर्दू में, अपने भाषा में, तो यूं समझिए कि मसलन अगर किसी को कहना हुआ हमें, जैसे किसी इंसान को हमें अपने भाषा में उर्दू में अगर कहना हुआ कि उठो मत बैठो, उठने के बाद ये लफ्ज हम बोलने के बाद कि उठो, हम जरा सा ठहर गए, उसके बाद फिर हम बोले मत बैठो, तो इसका क्या मतलब हुआ? कि कोई इंसान बैठा हुआ है, हाँ, हम उसको बोलना चाह रहे हैं कि उठो, यानी वहां से उठ जाओ, मत बैठो, इसका ये मतलब हुआ। क्यों? क्योंकि उठो हम यहाँ बोलने के बाद रुक गए, फिर उसके बाद हमने बोला मत बैठो, तो उठो ये अलग हो गया, फिर मत बैठो ये दोनों में, इन दोनों के बीच में जरा सा हम ठहरे, जिससे माना इंसान को समझ में आ गया कि भाई हमें यहाँ बैठना नहीं है, अगला इंसान हमें बोल रहा है कि उठ जाओ, बैठना नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर इसी जुमले को हम इस तरह बोल दें, उठो मत बैठो, हम बगैर रुके, बगैर उसमें जरा सा भी देरी किए अगर हम बोल दें उठो मत बैठो, तो फिर उसमें उसका दूसरा माना हो जाएगा, उठो मत बैठो। तो एक ही जुमला कहीं ठहरने से जरा से और कहीं न ठहरने से उसका माना बदल जाएगा। बात आई समझ में? जी शेख समझ में। हाँ, तो ये जुमला जो है उठो मत बैठो, इस जुमले को हम दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो ये कि कोई इंसान किसी चेयर पे, कुर्सी पे बैठा हुआ है, हम उसको बोलें उठो, यहाँ रुक गए हम, फिर बोला मत बैठो, तो वो इंसान क्या समझेगा कि हमें कहा जा रहा है कि भाई आप यहाँ से उठ जाइए, आप मत बैठिए। लेकिन अगर इसी जुमले को हम बोलें उठो मत, यहाँ रुके, बैठो, तो वो समझेगा कि हमें कहा जा रहा है कि उठना नहीं है, यहाँ से बैठो। तो एक ही जुमले को हम कहीं ठहर कर, जरा सा ठहराव देकर, रुक कर, जरा सा देरी करके हम उसको बोलकर एक जुमले में हम दो माना पैदा कर सकते हैं। तो ये मीम जो है, वक्फ लाजिम जो है, इसका यही मतलब है कि अगर हम वहां नहीं ठहरेंगे तो इसका माना यही होगा कि उसका कुछ का कुछ हो जाएगा, ठीक है। जी बहरहाल इसका माना यही है जी कि उस्ताद। जहां भी आपको ये लिखा हुआ मिले मीम, तो आप समझ जाइए कि ये वक्फ लाजिम की अलामत है, यहाँ हमें ठहरना चाहिए, वहां ठहर जाइए, फिर आगे आप तिलावत शुरू कीजिए वहां से। इसी तरीके से आगे लिखा हुआ है आपके ता। ता
وقف مطلق کی علامت ہے، اس پر ٹھہرنا چاہیے، مگر یہ علامت وہاں ہوتی ہے جہاں مطلب نہیں ہوتا، اور بات کہنے والا بھی کچھ اور کہنا چاہتا ہے، یعنی یہ تا جہاں بھی آپ کو ملے تو آپ کو یہاں بھی ٹھہرنا چاہیے۔ یہ علامت وہاں ہوتی ہے جہاں مطلب تمام نہیں ہوتا، جیسے کوئی بات ہمیں کہنی ہے اور وہ بات پوری نہیں ہوئی، لیکن پھر بھی وہاں اگر تا لکھا ہوا ہے تو وہاں ہمیں ٹھہرنا چاہیے، کیونکہ وہاں اس بات کا ڈر نہیں ہے، کیونکہ قرآن مجید میں جہاں کہیں بھی جس نے بھی یہ علامت لگایا ہے تو انہوں نے ایسے ہی نہیں لگا دیا ہے، اسے کچھ سوچ سمجھ کر۔ اب جہاں میم کی علامت جو ہے وہ میم کی علامت سمجھ کر لگایا گیا ہے کہ اگر یہاں نہ ٹھہرا جائے تو معنی الگ ہو جائے گا، اس لیے یہاں ضرور ٹھہرنا چاہیے۔ اور تا کی جو علامت ہے یہاں پر اس لیے لگایا گیا ہے کیونکہ اگر وہاں بات پوری نہیں ہوئی لیکن اگر وہاں انسان ٹھہر جائے تو بھی معنی ادھر ادھر نہیں ہوگا۔ تو جہاں تا ملے آپ کو تو آپ وہاں بھی ٹھہر سکتے ہیں، تا پر بھی तो आप ٹھہر अभी سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ जी ہاں نہیں مانے تو ٹھہرنا دیکھیے، چاہیے۔ بات کتاب میں لکھا نہیں گیا لیکن میں نے پڑھا ہے کیونکہ میں نے بتا رہا ہوں، جہاں میم لکھا ہوا ملے آپ کو وہاں آپ کو ضرور ٹھہرنا ہے، وہاں آپ نہیں ٹھہریں گے تو پھر وہ گنجائش نہیں ہے، کیونکہ وہاں نہیں ٹھہریں گے تو جیسا کہ میں نے بتایا کہ معنی کچھ کا کچھ ہو جائے گا۔ جب جیسے کہ ہمیں رکنا ہے، اٹھو، اس جملے پر ہمیں رکنا ہے کیونکہ ایک انسان بیٹھا ہوا ہے، ہمیں اس کو یہی کہنا ہے کہ بھائی اٹھو مت بیٹھو، لیکن اگر ہم اس جملے کو اٹھو مت بیٹھو کہہ دیں گے تو پھر وہ بات الگ ہو جائے گی، پھر وہ انسان دوسرا کو سمجھ جائے گا کہ ہمیں بیٹھنے کے لیے کہا جا رہا ہے، ہمیں اٹھنے کے لیے نہیں کہا جا رہا ہے۔ تو اس لیے ہمیں میم جہاں ملے وہاں ضرور ٹھہرنا چاہیے۔ ہاں، تا اگر یہ آپ کو کہیں لکھا ہوا ملے تو آپ یہاں ٹھہر جائیے، مشکل نہیں ہے، آپ یہاں بھی ٹھہر سکتی ہیں۔ اسی طریقے سے جیم، یہاں ٹھہرنا بہتر ہے اور نہ ٹھہرنا بھی جائز ہے۔ جہاں جیم آپ کو لکھا ہوا ملے تو یہاں ٹھہر بھی سکتے ہیں اور ملا کر بھی پڑھ لیے تو بھی کوئی دقت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے زا، یہاں نہیں ٹھہرنا چاہیے، زا جہاں لکھا ہو آپ کو یہاں نہیں ٹھہرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے صاد، یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے لیکن اگر تھک کر ٹھہر جائے تو رخصت ہے۔ صاد علامات وقف مرخص کی ہے، یہ مرخص کہ اس کی علامت ہے، یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے لیکن اگر کوئی تھک کر ٹھہر جائے تو رخصت ہے، مرخص یعنی رخصت ہے۔ اگر وہاں انسان پڑھتا پڑھتا انسان کی سانس ٹوٹ گئی، اور اگر سانس نہیں ٹوٹی، اگر انسان ملا کر پڑھ دیا تو کوئی دقت نہیں، لیکن اگر انسان تھک جائے، وہاں سانس ٹوٹ جائے، اگر وہاں رک گیا تو بھی کوئی دقت نہیں ہے، اس میں انسان کو رخصت ہے، وہاں ٹھہر سکتا ہے، صاد، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے صلا، ایک نشان ایک علامت آپ کو یہ ملے گا قرآن مجید میں، یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے، یہاں نہیں رکنا ہے ہمیں۔ اسی طریقے سے قاف، یہاں نہیں ٹھہرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے صل، یہاں ٹھہر جائیں تو بہتر ہے اور نہیں ٹھہرے تو کوئی بات نہیں، اگر ٹھہر گئے تو کوئی دقت نہیں۔ اسی طریقے سے قف، قاف اور فا، یہاں بھی ٹھہر جانا چاہیے۔ اسی طریقے سے صاد، سین یا سکتا، سکتا ہم لوگ پہلے پڑھ چکے ہیں کہ سکتا کیا ہوتا ہے، جہاں سکتا ہے وہاں انسان ٹھہرے گا لیکن سانس نہیں ٹوٹے گی، پڑھے ہیں نا؟ یاد ہے کہ بھول گئے سب لوگ؟ जी याद है शेख। ہاں، سین یا سکتا یہ دونوں ایک ہی ہیں، سین یا سکتا، یہاں انسان ٹھہرے گا لیکن سانس نہیں ٹوٹے گا، اور بغیر سانس توڑے ذرا سی آواز روک کر پھر انسان وہیں سے اپنی تلاوت جاری رکھے گا۔ اسی طریقے سے سکتا کی طرح ہی ایک ہے وقفہ، سکتا کی طرح ہی ہے وقفہ، بس اس میں فرق اتنا ہے کہ سکتا میں جتنا ٹھہرنا تھا اور سانس نہیں توڑنا تھا پھر آگے بڑھنا تھا، وقفہ میں تھوڑا زیادہ سکتا کی بنسبت یہاں تھوڑا زیادہ ٹھہرے مگر سانس نہ ٹوٹے، یہاں जी سے یہاں تھوڑا زیادہ ٹھہرے لیکن سانس نہ ٹوٹے، یعنی سکتا اور وقفہ یہ دونوں ایک ہی ہیں، لیکن بس اس میں فرق اتنا ہے کہ سکتا کو جتنا ٹھہر کر پڑھنا تھا اور سانس نہیں توڑنا تھا، سانس تو دونوں میں نہیں ٹوٹے گا لیکن ٹھہرنے کی مقدار سکتا سے تھوڑی زیادہ ہوگی وقفہ کی، ٹھیک ہے۔ जी जी शेख। ہاں، اسی طریقے سے لا، لام اور الف، لا یہ علامت ہے، لا کے معنی ویسے بھی ہوتے ہیں نہیں، یہ علامت کہیں آیت کے اوپر بھی آپ کو دکھے گی، جیسے گول نشان جو ہے نا
اس گول نشان کے اوپر بھی یہ دیکھنے کو ملے گی اور بیچ میں بھی کہیں آپ کو لکھنے کو ملے گا. اگر آیت کے اوپر ہے تو کوئی دقت نہیں ہے, آیت پر تو ہمیں ویسے بھی ٹھہرنا ہے, تو آیت کے اوپر اگر لام آئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہاں آپ ٹھہریں. لیکن اگر جملے کے بیچ میں, آیت کے بیچ میں اگر یہ لا آتا ہے تو وہاں ہمیں نہیں ٹھہرنا ہے. ٹھیک ہے. جی جی شیخ. ہوں. پھر اسی طریقے سے ما, میم اور عین, اور نیچے لکھا گیا ہے نقطہ, یعنی تین تین نقطے دو لکھے ہوئے ہیں نا, دکھائی دے رہا ہے نا. جی جی شیخ دکھائی دے رہا تو یہ جو ما اور جو تین تین نقطے لکھے ہیں, ان کا دونوں کا مطلب ایک ہوتا ہے. کہیں آپ کو ما لکھا ہوا ملے گا, کہیں یہ تین نقطے لکھے ہوئے ملیں گے. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ ایک ہی جگہ آئے گا. مطلب جیسے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, یہ ایک آیت ہے اور دوسری آیت ہے, یعنی ایک آیت سے درمیان دوسری آیت میں یہ دو بار آپ کو لکھا ہوا ملے گا. کتنی بار؟ ہے. 2 بار لکھا ہاں ہوا لکھے. ہاں, ایک جگہ تین نقطہ لکھا ہوا ملے گا, پھر اس سے کچھ ہی دوری پر آپ کو دوسرا پھر تین نقطہ لکھا ہوا ملے گا. تو اس میں کیا کرنا ہے, آپ کو ان دونوں میں سے ایک پر رکنا ہے اور ایک پر ملا کر پڑھنا ہے. اب چاہے آپ پہلے والے پر رک جائیے, دوسرے والے پر مت رکیے, وہاں ملا کر پڑھیے, یا پھر آپ پہلے والے پر ملا کر پڑھ دیجئے, دوسرے والے پر رک جائیے. تو مع آپ کو, یا پھر یہ تین تین نقطے جو لکھے ہوئے ہیں, یہ آپ کو اس طرح سے دکھائے ہوئے ملیں گے ایک ساتھ میں, یعنی تھوڑی ہی دور پہ ایک دو لکھے ہوئے ملیں گے. تو ان میں ایک پر ملا کر اور ایک پر ٹھہر کر ایسے پڑھنا ہے. آئی بات سمجھ میں؟ جی جی. پھر اسی طریقے سے قاف, چھوٹا کاف, یہ جو کاف لکھا ہے, ہاں, یہ کاف جو ہے کذالک علامت, یعنی جو زمر پہلے ہی ہے وہاں یہاں سمجھی جائے. یعنی جو یہ کاف لکھا ہوا ہے, یہ کاف بھی یہ ما اور تین نقطے کی طرح ہی ہے. یعنی یہ تینوں نقطے, یہ تینوں علامت ایک جیسے ہی ہیں. ٹھیک ہے. جی جی شیخ. ہاں, تو تو یہ یہاں, کاف کو جو ملا کر پڑھنا ہے. ہاں ہاں, جی یہ جو کاف ہے, ہاں, جی کتاب میں لکھا گیا, کتاب میں کیا لکھا ہے, مطلب یہ ہے کہ پچھلی آیت میں جو علامت آ چکی ہے وہی یہاں بھی ہے. بتایا میں جی نے نا کہ ما, یعنی ایک علامت جو آ چکی تھی وہی علامت یہاں بھی ہے, دو بار اس کو لکھا ہوا ملے گا. اب چاہے آپ کو وہاں تین نقطہ لکھا ہوا ملے, چاہے ما لکھا ہوا ملے, اسی طریقے سے کاف لکھا ہوا ملے, تو اس کا یہی مطلب ہوتا ہے. اسی طریقے سے آپ کی کتاب میں ایک نہیں دیا ہے 5, یعنی اردو کا جو جیسے 1 2 3 یہ گنتی ہوتا ہے, اردو کی جو گنتی ہوتی ہے جو 5, وہ لکھا ہوا کہیں ملتا ہے. تو وہ اس کتاب میں شاید نہیں, ہاں اس میں نہیں کہیں دیا ہے. تو وہ بھی آپ کو بہت سی جگہ دکھا ہوا ملے گا. یہ اس کی علامت ہے کہ اس موقع پر غیر کوفین کے نزدیک آیت ہے, وقت کرے تو اعادہ کی ضرورت نہیں ہے. یعنی 5 اس طرح جہاں آپ کو لکھا ہوا ملے تو وہاں بھی آپ ٹھہر جائیں تو آگے پڑھ سکتی ہیں, ضروری نہیں ہے کہ وہاں پھر پیچھے سے ملا کر پڑھیں. تو یہ علامت ہے. تو یہ علامتیں آپ لوگ یاد کریے, کیونکہ جب یاد نہیں ہوگا تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ کہاں ہمیں ٹھہرنا ہے, کہاں ملا کر پڑھنا ہے. تو ایک تو دماغ میں یہ بیٹھا لیجئے کہ گول نشان یہ آیت ہے, یہ آیت تو ہمیں ٹھہرنا ہی ہے. اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ گنجائش کے طور پر دی گئی ہیں, ان میں کسی میں سختی ہے, کسی میں نرمی. یعنی میم اگر آ جائے تو وہاں وقف لازم ہے, وہاں ہمیں ٹھہرنا ہے. تا آ جائے وہاں ٹھہر جائیے. جیم, زا, صاد, ان میں کہیں ٹھہرنا ہے, کہیں ملا کر پڑھنا ہے. کہیں اگر نہیں ٹھہرنا ہے لیکن اگر سانس ٹوٹ جائے, اگر تھک گئے پڑھتے پڑھتے, اگر ٹھہر گئے تو کوئی دقت نہیں. اور کچھ چیزیں ہیں جیسے سکتہ اور وقفہ, یہاں ٹھہرنا ہے لیکن سانس نہیں توڑنا ہے. بس ان چیزوں کو دھیان میں رکھیے. نیچے کتاب میں لکھا گیا ہے کہ آیت کے بیچ میں اگر سانس ٹوٹے تو اس کلمے کے آخری حروف کو ساکن کر کے سانس توڑیں, پھر کچھ پہلے سے لوٹا کر پڑھیں. اب یہ تو یہ تھا کہ علامت آ جائے تو یہاں ہمیں ٹھہرنا ہے یا نہیں ٹھہرنا ہے. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ہم ٹھہریں تو کیسے ٹھہریں. تو ایک چیز تو آپ کو معلوم چل گئی پہلے ہی کہ اگر ہمیں ٹھہرنا ہے تو کیسے ٹھہرنا ہے, کہ پڑھے ہیں نا ہم کہ زبر زیر پیش, 2 زیر 2 پیش پر ٹھہریں گے تو آخری حرف پر ہم کیا دیں گے,
साकिन करेंगे, जी और साकिन दो करेंगे। जबर होगा तो अलिफ लगा कर पढ़ेंगे, और इसी तरीके से गोल ता होगा तो हा लगा कर पढ़ेंगे। ठीक है। जी हम्म। लेकिन शेख, शेख मेरा एक सवाल था कि और ये जो जी बीच में आयत आया तो हम लोग ऐसे लगा देते, फिर वो बीच में दो पेश ऐसे आ जाते हैं ना मीम के पहले, ऐसा, तो उसको भी हम हाँ, लोग जैसे कि आप बोले जैसे लगा कर पढ़ेंगे। देखिए आयत पर अगर हम रुकेंगे तो आयत पर तो हमें लगाना ही लगाना है, लेकिन बीच में जहाँ कहीं हम रुकेंगे तो बीच में भी वही उसूल वही कानून होगा। जी जी, जैसे कि जैसे इलाई। एक आयत है, फ़अख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला, फ़अख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला। तो आखिरती यहाँ पर ता है, गोलता, हाँ, आखिरती वल ऊला, लेकिन आयत पूरा नहीं हो रहा है, आखिरती पे आयत पूरा नहीं हो रहा है, वल ऊला पूरा पढ़ेंगे तब जाकर आयत पूरा होगा। लेकिन हम फ़अख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरह, यहाँ हम रुक गए, तो गोलता है तो हम उसको हा हालत। पढ़ेंगे। हाँ। जी बीच में भी जहां कहीं भी रुकेंगे तो रुकने का जो उसूल है, रुकने के जो रूल्स हैं वही फॉलो होंगे। ठीक है। जी जी शेख। हाँ, लेकिन उसमें हमें एक चीज ये भी ध्यान में रखना है कि जैसे हम बीच में, जैसे फ़अख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरह, हम यहाँ रुक गए, अब आगे बचा है वल ऊला, तो हम सिर्फ आगे वल ऊला नहीं पढ़ेंगे। जब हम बीच में कहीं रुक जाएंगे और वहाँ ऐसी कोई अलामत नहीं होगी कि जहाँ रुकना था, बगैर अलामत के अगर हम रुक गए तो हम कैसे पढ़ेंगे, पीछे से मिलाकर पढ़ेंगे, नकालल आखिरति वल ऊला। जी क्या ये बात समझ में आ गई? जी जी शेख, समझ में आ गई। जैसे मैं, अलिफ लाम मीम दालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनून बिल गैबि व युकीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। ये एक आयत है, अल्लज़ीना युमिनून बिल गैबि व युकीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। जी ये एक आयत है ना पूरा। इस आयत में कहीं भी रुकने की कोई अलामत नहीं है। हम कुरान पढ़ते हुए, जैसे किताब में मुसन्निफ ने ऊपर कहा ना कि इन आयत को, इन अलामत को हम ध्यान जहन में रखें, ताकि हम जहाँ ज़रूरी है, अब ये नेचुरल है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी की सांस जो होती है ना वो ज़्यादा लंबी है, किसी की छोटी होती है, कोई दो तीन आयत भी एक साथ मिलाकर पढ़ जाता है, कोई एक आयत भी सही तरीके से एक सांस में नहीं पढ़ पाता है, तो उसे बीच में रुकना ज़रूरी हो जाता है। तो बीच में जहाँ कहीं भी हम रुकें तो हम ये ध्यान रखें कि इन अलामत को सबसे पहले हम याद करें, इन्हें समझ लें, ताकि हम गुंजाइश ये निकालें कि जहां वो अलामत है वहां हम ठहरें। अगर वहां ठहरते हैं तो कोई मसला नहीं है। लेकिन ऐसा भी होता है कि वो वहां, जैसे इस आयत में अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, अल्लज़ीना से लेकर युनफिकून तक बीच में कोई अलामत नहीं है। लेकिन अगर हमारी सांस छोटी है, हम रुक गए, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, हम यहाँ रुक गए। जी ठीक है। तो हम जी आगे ऐसे नहीं पढ़ेंगे, वयुकीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, बिल गैब के बाद वयुकीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हम बिल गैब पर रुक गए। तो हम क्या करेंगे, पीछे गईब। से एक, हाँ, एक हरफ पीछे जाएंगे, जी युमिनून बिल गैबि व युकीमून अस्सलाह, यहाँ रुक गए। फिर हम जी क्या करेंगे, युकीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। यानी अगर कहीं ऐसी जगह हमारी सांस टूट जाती है जहां रुकने की कोई अलामत नहीं होती, तो ऐसा नहीं करेंगे कि जहां सांस टूटी है उसके आगे से पढ़ने लगेंगे, बल्कि जहां सांस टूटी है जिस हरफ पर, उससे एक हरफ दो हरफ पीछे से मिलाकर फिर जाकर हम अपनी तिलावत जारी रखेंगे। ठीक है। जी जी शेख। आ गई बात शेख समझ में सबको? जी। ये एक पढ़ के बता दूं आपको? हाँ जी, वला तहकुलू मिम्मा लम युज़- युज़क्कर हाँ हाँ युज़क्करुल्लाहि अलैहि व हाँ इन्नहु ल व इन्नहु ल- लप्सी लप्सिकुन बोल के है यहाँ पे, तो मैं लप्सिकु हम्म, पढ़ूँ यहाँ पे, ये लप्सिकुन नहीं पढ़ूँ? हाँ, इन्नहु पीछे लप्सिकुन से। बोल के।
ہاں ہاں، آواز آپ کی تھوڑی سی کٹ رہی ہے۔ جی شیخ نیٹورک کا پرابلم ہے، اس لیے میرے کو بھی تھوڑا ہوں، سمجھنے نہیں آ رہا، یہ کلاس میں میرے کو تھوڑا اور سمجھنے نہیں آ رہا، تو بیچ اچھا میں رک جا رہی ہے آواز، میرے پاس نیٹورک کا پرابلم ہے شاید۔ اچھا، تو یہ کو جو پڑھایا گیا وہ سمجھ میں نہیں آیا؟ جی تھوڑا تھوڑا تو بس سمجھنے آ گیا وہ، اور میں جو سوالات کری نا اس کا میرے کو تو ابھی سمجھ نہیں آیا، آواز رک جا رہی بیچ میں، نیٹورک کا پرابلم ہے۔ اچھا اچھا، وہ آ جائے گا سمجھ میں ابھی، جیسے اب سبق نمبر 26 ہم لوگوں نے پڑھا نا، اب دیکھیے آگے سبق نمبر 27 جی میں کچھ ہے نہیں، سبق نمبر 27 میں کچھ بھی نہیں ہے۔ سبق جی نمبر 27 میں کیا ہے کہ ابھی تک ہم لوگوں نے جو پڑھا اس کا مشق ہے، جی جو آیت ہم لوگوں نے، جو علامت ہم لوگوں نے پڑھی سبق نمبر 26 میں، اسی کا مشق۔ مشق ہے۔ جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اب اس مشق میں بہت زیادہ اور اگر ایڈ کر دوں تو آپ لوگ اس مشق میں ابھی تک جتنا بھی پڑھے ہیں حروف تہجی سے لے کر سبق نمبر 26 تک ہر چیز درست ہونا چاہیے، جس میں مخرج، حرکت، اسی طریقے سے حروف مدہ، کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش، اسی طریقے سے اظہار، اخفا، اقلاب، ادغام، حروف شمشی، حروف قمری، اسی طریقے سے ہر چیز، اظہار شفوی، اخفاء شفوی، ادغام شفوی، جتنا بھی سبق ہم لوگ پڑھتے آ رہے ہیں اس میں سب جی کہیں نہ کہیں آئے گا، تو ہمارا سب چیز درست ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ جی اوپر جی لکھا شیخ گیا ہے سبق نمبر 27 امتحان، یہ مشق جی امتحان لے رہے ہیں کتاب والے۔ مندرجہ ذیل آیتوں میں گزشتہ اسباق کا اعادہ، یعنی جو سبق ہم پڑھ چکے ہیں اس سے پہلے اس سبق کو ہم اس میں جانچیں ملا گے، دیکھیں گے۔ جی تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں بہت سے لوگ ابھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں صحیح نہیں پڑھ رہے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ رہے ہیں، جب وہاں شین ہے تو ہم شیطان الرجیم پڑھیں گے، اسی طریقے سے رجیم نہیں پڑھیں گے، رجیم پڑھیں گے، ہر چیز جہاں جیم ہے جب ہم صحیح نہیں کریں گے مشق تو پھر ہمارے پڑھنے کا کیا فائدہ؟ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے قل هو اللہ احد آیت ہے، رک گئے، تنوین تھا یعنی دو پیش تھا تو اس کو ساکن کر دیا ہے نا، اللہ الصمد، یہاں پیش ہے تو آخری حرف پر ہم رکے، کیوں رکے؟ کیونکہ آیت ہے، ٹھیک ہے، جی اور اس کو جی ساکن کر دیا۔ اسی طریقے سے قل یا ایہا الکافرون، یہاں آخری حرف پر زبر ہے تو اس کو ساکن کر دیے، رکے، ٹھہرے، کیوں ٹھہرے؟ کیونکہ آیت ہے۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح، آخر میں پیش ہے اس کو ساکن کر دیا رکنے کے ٹائم، آیت ہے اس لیے رکے۔ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اسی طریقے سے سب ہم پڑھتے جائیں گے، إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ، إِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ، مؤصدہ، یہاں پہ تنوین ہے، آخر میں دو پیش ہے، اس کو کیا پڑھے تھے ہم نے؟ قاعدہ کیا پڑھا تھا کہ گول تا آئے تو ہاں ہم رکیں گے تو کیا کریں گے؟ ہاں دے کے پڑھیں گے۔ ہاں دے کے پڑھیں ہاں گے، انہا کتنا علیہم مؤصدہ، جی ہاں دے ہاں، کے پڑھیں گے۔ فإن الجنة هي المأوى، فإن الجنة هي المأوى، اسی طریقے سے ووجدك ضالا فهدى، کلا بل، چونکہ کھڑا زبر یہ الف کے برابر ہوتا ہے نا، جی ہاں تو یہاں الف کے برابر ہے تو اس کی کوئی علامت نہیں بدلے گی، یہاں ویسے ہی پڑھا جائے گا، واہ فہدا، اس طریقے سے۔ جی ووجدك ضا، ابھی یہ ہم پڑھیں گے، یہ آگے پڑھیں گے، ووجدك ضالا فہدا، کلا بل ران، وقیل من راق، آخر میں ہم رکے تو ہم نے جزم دے دیا، بیچ میں ہم رکے لیکن سانس نہیں توڑی، کیوں؟ کیونکہ وہاں ایک علامت ہے سکتہ، سکتہ کے بارے میں ہم لوگوں نے پڑھا ہے، اللہ بل
جی ران کہ وہاں ہمیں رکنا ہے لیکن سانس نہیں ٹوٹنی چاہیے. وقیل من راق فیہا عین جاریہ. یہاں دو پیش نہیں دیکھیں گے. بتایا تھا نا کہ جب گول تا آ جائے تو وہاں ہمیں حرکت نہیں دیکھنی ہے, وہاں ہمیں بس اس کو ہا کر دینا ہے. جی فیہا سرر مرفوعہ ثم ان علینا حسابہم. جہاں آلریڈی پہلے جزم ہو تو وہاں جزم ہی ہوگا, وہاں آخر حرف پر ہمیں جزم ہی رکھنا ہے. جہاں آلریڈی جزم ہو تو وہاں جزم ہی رہے گا, اس کو نہیں بدلا جائے گا. ٹھیک ہے. جی جی ہاں, شیخ. اور آگے کریے. دیکھیے والضحى أخرج منها ماءها ومرعاها جزاء وفاقا. دیکھیے یہاں دو زبر آ گیا تو زو زبر کو ہم نے کیا پڑھا تھا, الف میں بدل دیں گے. جی جزاء وفاقا سے وفاقا ہو گیا. ہاں. علم القرآن كذبت قوم لوط بالنذر ولا تحاضون على طعام المسكين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. یہ آیت تھوڑی سی بڑی ہے, اس میں ہم سمجھ لیتے ہیں. جیسے وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا, یہاں ہم رک گئے. اب ہمیں اگر پڑھنا ہے تو کیونکہ قالو کے بعد کوئی علامت نہیں ہے رکنے کی, نہیں ہے نا, جی بیچ میں نہیں کچھ ہے. لکھا ہوا ہے نہیں. تو نہیں. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. اگر ایسے پڑھیں گے تو غلط ہو جائے گا. ہمیں کیسے پڑھنا ہے, وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا, یہاں رک گئے. تو ہم کیا کریں گے, اب پیچھے سے ملا کر پڑھیں گے. اگر پورا اگر پیچھے سے ہم ملا سکتے ہیں تو یہ بہتر ہے. جیسے کسی وجہ سے سانس ٹوٹ گئی, پھر پورا اگر یہاں سے وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ پڑھ سکتے ہیں تو وہ بہتر ہے. اگر نہیں ہے تو ایک حرف چلے جائیں پیچھے, آگے ایک لفظ رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. لیکن جو کہ مجھے معنی پتا ہے سب لوگ نہیں جانتے, ہاں, تو بہتر ہے یہ قالو جو ہے یہاں سے بات شروع ہوتی ہے. یہ قالو یعنی ان دونوں نے کہا, ان لوگوں نے کہا. قال, قال کے معنی عربی میں ہوتا ہے کہنا. تو وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا, یہاں رک گئے, پھر آگے پڑھنا ہوا قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ. آپ حرف تو پہچان لیں گے نا, کہ مطلب جیسے اخرج, اخرج, جیسے اسی آیت میں بتاتا ہوں رأوہم, یہ ایک حرف ہے. رأو, رأوہم. ہاں, کیا ہے یہ رأوہم, یہ ایک کلمہ, ایک حرف. یہ جیسے اس کا اپنا ایک معنی ہے, جیسے ایک لفظ, ایک ورڈ, اس کا اپنا ایک معنی ہے. جیسے صرف ہم اتنا کہیں رأو تو یہ نہیں ہوگا. ہم یہ الگ الگ نہیں ہے, رأو الگ نہیں ہے, ہم الگ نہیں ہے. رأوہم یہ ایک معنی پیدا کرتا ہے. اسی طریقے سے قالو, یہ دونوں ایک ہیں. ایسا نہیں ہے کہ قا الگ ہے لو الگ ہے. تو پورا ایک حرف ملا کر آپ پڑھیں. جیسے وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ, یہاں اگر رک گئے تو ہم ایسے نہیں پڑھیں گے لا إِلَى ضَالُّونَ, ہمیں هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ سے ملانا ہوگا نا. یعنی جی پورا ہاں, پورا حرف ہمیں لینا ہے, نہیں بیچ میں سے اگر پڑھ لیں گے تو پھر وہاں معنی ادھر ادھر ہو جائے گا. ان اللہ غفور رحیم ویل یومئذ للمکذبین فبأي حديث بعده يؤمنون من يطع الرسول فقد أطاع الله. ہاں بس ابھی ختم کرتے ہیں, یہ پورا پڑھ کے پھر اس کے بعد ختم کریں. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. أينما تكونوا يدرككم الموت, اگر یہاں ہم رک گئے تو ولو كنتم في بروج مشيدة ہمیں نہیں پڑھنا ہے, بلکہ ہم پیچھے سے ملائیں گے.
يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. دھیان دیجیے میں ایک بار پھر سے پڑھتا ہوں. أينما تكونوا يدرككم الموت يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. آئی بات سمجھ میں سب کو؟ جی استاد. جی استاد الحمدللہ. ہاں چلے بہتر ہے. پھر وقت ہو گیا، زیادہ ہو گیا، 5 منٹ اذان ہو رہی. ٹھیک ہے، اب اس سبق کو، اس مشق کو پورے لوگ، سب لوگ پڑھ لیجئے گا. اور صرف آیت ہی نہیں بلکہ ہر چیز درست ہونا چاہیے، جس میں مخرج اور تمام قاعدے جو ہم لوگوں نے بھی پڑھے، اخفاء، اظہار، اقلاب، ادغام، سب درست ہونا چاہیے. میں سب سے سنوں گا کل. ٹھیک ہے، ہو جائے گا نا؟ جی جی. ہاں ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، پھر وقت زیادہ ہو گیا، اجازت دیں.